अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम बहुत ही बड़ी दो खबरें आपके साथ शेयर करनी है। इमरान खान साहब को जो जेल के अंदर ऑफ़र करवाई गई वो ऑफ़र क्या थी और उस ऑफ़र के बदले में किसको जो है वो चेयरमैन पीटीआई बनाया जाना था और किसको जो है वो इमरान खान के मुतबादल के तौर पे हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो देख रही थी, और अगर इमरान खान साहब वो ऑफ़र कबूल कर लेते तो उसके बाद किसको हमारी इस्टेब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के तौर पे सामने लेकर के आती। ये बहुत बड़ी खबर है और इसमें कह लें कि वो कौन शख्स है जो इस चक्कर में चेयरमैन पीटीआई बनने के चक्कर में इमरान खान को जो है वो उसके साथ दगा कर रहा था, या इमरान खान साहब के बयानिए को या इमरान खान साहब को सपोर्ट करना उस शख्स ने छोड़ दी और वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ जाकर के मिल गया। वो शख्स कौन है, डेफिनेटली आप जानना चाहते होंगे कि वो कौन शख्स था जो इमरान खान साहब के साथ या इमरान खान साहब की पीठ में छुरा घोंपने को तैयार था। तो नाज़रीन काम दूसरी बड़ी खबर, उस्मान डार को जो ड्रामाई अंदाज में उसकी जो सामने आए हैं, और उस्मान डार ने भी इमरान खान के ख़िलाफ़ बहुत सी जो है वो बातें की हैं। आपको पता है कि 2 वीक पहले उस्मान डार को अगवा किया गया और उसके बाद आज अचानक वो रूनुमा होते हैं और इमरान खान साहब के अंगेंस्ट जो है वो बहुत सी बातें जो है वो करते हैं, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले जो उस्मान डार वाली बातें रखते हैं, फिर जो इमरान खान साहब को ऑफ़र करवाई गई, जो इमरान खान साहब के मुतबादल के तौर पे हमारी इस्टेब्लिशमेंट देख रही थी, वो मुलाकातें जो चल रही थी, वो तमाम तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन काम आज जो है वो उस्मान डार साहब जो हैं वो ड्रामाई अंदाज में सामने आते हैं और आपको पता है कि 2 वीक पहले उनको गवादर से उनके फादर उनके साथियों के समेत उठाया गया था और उनको गायब कर दिया गया था। फिर उनके भाई की वीडियो वायरल हुई जिसमें कहा जा रहा था कि उनको बहुत ज़्यादा तशद्दुद का निशाना बनाया गया। एक सहाफ़ी ने भी जो है वो इस हवाले से अयाज़ मीर साहब ने कहा था कि उनको जब गिरफ़्तार किया गया तो उनके ऊपर तशद्दुद किया गया। तो आज वो ड्रामाई अंदाज में सामने आए हैं। कामरान शाहद के घर पे उन्होंने उनके साथ जो उनका प्रोग्राम है ऑन दी फ्रंट वो उनके साथ किया और वहाँ पे वो मंजर आम पर आए, रूनुमा हुए। और आपको पता है कि कामरान शाहद साहब किन के बंदे हैं और किन के थ्रू डेफिनेटली अब ये उस्मान डार साहब किन के पास थे, ये आपको आइडिया हो जाना चाहिए। तो उस्मान डार साहब ने उस प्रोग्राम में जो गुफ्तगू की वो आपके सामने रख देते हैं और फिर इसके ऊपर हमाद अजहर साहब का जो है वो रद्दमल आया है वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन काम उस्मान डार ने जो है वो कह लें कि लंका ढा दिया, या मैं ये कहूँगा कि जो उस्मान डार के ऊपर जो है वो सनम जवेद जो है वो बाजी ले गई हैं। उस्मान डार को जो है वो उस्मान डार के ऊपर सनम जवेद बाजी ले गई हैं। सनम जवेद ने उस्मान डार को पीछे छोड़ दिया है, या सनम जवेद से उस्मान डार जो है वो बहुत पीछे रह गए हैं। ये मैं आपके सामने भी रखता हूँ। नाज़रीन काम उस्मान डार ने कहा कि 9 मई के वाक़यात की प्लानिंग जो है वो चेयरमैन पीटीआई की ज़ेर सदारत ज़मान पार्क में हुई। ठीक है, यानी कि ये सीधा सीधा कह लें कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी गवाही है कि ये जितने भी 9 मई के वाक़यात हुए उसमें इमरान खान साहब बराह रास्त मुलव्विस हैं, इमरान खान साहब के कहने के ऊपर हुई, ये वो कहना चाह रहे हैं। और इसकी तमाम प्लानिंग जो है वो ज़मान पार्क के अंदर हुई। उसके बाद उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी की सूरत में एहसास तनसीबात को निशाना बनाने की हिदायत दी गई थी। एहसास तनसीबात को निशाना बनाने की हिदायत खुद चेयरमैन पीटीआई ने दी थी। ठीक है, तो अब आप समझ जाएं। उसके बाद उस्मान डार ने कहा कि अक्टूबर 2022 में लॉन्ग मार्च जनरल आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ तैनाती रोकने के लिए किया गया। 9 मई के हमलों का मकसद फौज पर दबाव डालकर जनरल आसिम मुनीर को ओहदे से हटाना था। तो उस्मान डार ने मजीद कहा कि चेयरमैन पीटीआई ने गिरफ्तारी से बचने के लिए ह्यूमन शेल्ड का जो है वो इस्तेमाल किया और मुल्क भर से ज़मान पार के बाद वर्कर्स इकट्ठे करके जहन साजी की। ठीक है, मतलब कि उनकी जहन साजी वहाँ पे बैठ करके वो जो भी 9 मई के वाक़यात हुए वो उससे पहले उनकी जहन साजी की जा रही थी, और जिसके नतीजे में उन्होंने कहा कि जिस तरह इदारों पर हमले हुए उसके बाद पीटीआई की बुनियादें हिल गई। उस्मान डार ने कहा कि 9 मई का सानिया की जितनी मजम्मत की जाए कम है, और उन्होंने कहा कि ये एक स्याह धब्बा है जिसे ढलने में वक्त लगेगा। चेयरमैन पीटीआई ने रियासत मुखालिफ बयानिए को सपोर्ट किया और उन्होंने कहा कि पीटीआई की मौजूदा सूरत के ज़िम्मेदार चेयरमैन पीटीआई हैं। ठीक है, अभी तक जो यानी कि उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ की हालत है इसके ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान हैं, और रियासत मुखालिफ बयानिया चेयरमैन पीटीआई की हिदायत पर बना। मतलब कि जो रियासत मुखालिफ बयानिया है ये चेयरमैन पीटीआई की हिदायत पर ही बना, और उसमें कौन लोग थे वो भी बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि उस्मान डार ने ये कहा कि पीटीआई में हमाद अजहर, मुराद सईद, आज़म सवाती, फ़ारूक हबीब फ़ौज मुखालिफ थे, और जो फ़ौज मुखालिफ ग्रुप था
وہ عمران خان کے بہت قریب تھا، یعنی کہ اعظم سواتی، مراد سعید، حماد اظہر، فاروق حبیب، یہ بڑے قریبی تھے، ڈیفینیٹلی آپ سب جانتے ہیں عمران خان کے. اور انہوں نے کہا کہ یہ جو لوگ ہیں حماد اظہر، مراد سعید، اعظم سواتی اور فاروق حبیب چیئرمین پی ٹی آئی کے قریب بھی تھے، اور چیئرمین پی ٹی آئی نے فوج سے ٹکراؤ کی پالیسی کی قیادت کی. 9 مئی کے واقعات کے بعد انقلاب نہیں زلزلہ آیا ہے. 9 مئی ایک شرمناک سانحہ ہے جس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. اور عثمان ڈار نے کہا کہ فوج مخالف گروپ کا میں حصہ نہیں تھا. اور انہوں نے جبکہ ان کی، میں آپ کو یہ بتاتا جاؤں کہ ان کی ویڈیو وائرل ہے اس دن جس دن یہ واقعہ پیش آیا، یہ عمران خان صاحب کے ساتھ اسلام آباد میں تھے، اور وہاں سے انہوں نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا تھا جس میں یہ کہہ رہے تھے کہ سیالکوٹ ہمارے لیڈر کو اغوا کیا گیا ہے، ہمارے لیڈر کو گرفتار نہیں کیا گیا، آپ سیالکوٹ کا کوئی بندہ بھی جو ہے وہ گھر میں نہ بیٹھے اور باہر نکلے. اور اس نے یہ ویڈیو پیغام عثمان ڈار نے خود جاری کیا تھا. اور اس کے بعد لیکن اس کے اوپر بات کرتے ہیں. سب سے پہلے میں جو انہوں نے گفتگو کی وہ آپ کے سامنے رکھ دوں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ عدالت بلائے گی تو ضرور جاؤں گا. چیئرمین پی ٹی آئی سے بہت زیادہ مایوسی ہوئی. پی ٹی آئی کو یہاں تک چیئرمین پی ٹی آئی نے خود پہنچایا. 2 حکومتیں بھی ٹوٹ گئی، اگر نہ ٹوٹتی تو شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا. اور 9 مئی واقعہ میں ملوث افراد کو نشان عبرت بنایا گیا. عثمان ڈار نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے کہا کہ آپ کے پروگرام کو بڑا مس کیا، اور کامران شاہد کو. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ سیاست میں آنے کی 2 بڑی وجہ تھی. ملک میں 2 جماعتیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ تھی. میری طرح لاکھوں نوجوان چیئرمین پی ٹی آئی سے متاثر تھے، اور میرا سیاسی گھرانے سے تعلق تھا. چیئرمین پی ٹی آئی سے متاثر ہو کر پارٹی کو جوائن کیا. اور انہوں نے کہا کہ سیاست کی نوکری 24 گھنٹے ہے، سیاست میں کوئی فکس ٹائمنگ نہیں ہے. تقریباً 12 سال سے سیاست میں ہوں. سیاست میں آنے کا مقصد تھا کہ اپنے شہر کے لیے کچھ کروں. کامیاب جوان پروگرام کو بڑی محنت سے لانچ کیا. سیالکوٹ میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے ہر ممکن کوشش کی. عثمان ڈار نے پروگرام میں سیاست اور تحریک انصاف کو چھوڑنے کا بھی اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ میں تحریک انصاف کو بھی چھوڑ رہا ہوں، سیاست کو بھی چھوڑ رہا ہوں، اور اس کے بعد کسی اور پارٹی کو جو ہے وہ میں جوائن بھی نہیں کروں گا. اور انہوں نے کہا کہ اب تینوں پارٹیوں کو بیٹھ کر ملک کے بارے میں سوچنا ہوگا. پاکستان ہے تو سب کچھ ہے، کوئی شک نہیں ہے. اب اس کے اوپر حماد اظہر صاحب نے جو رد عمل دیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ اب جبری پریس کانفرنس کا فارمیٹ بدل دیا گیا ہے. اغوا ہوا ہو یا گرفتار قیدی اب چائے کی پیالی اور ایک اینکر کے ساتھ کسی کے گھر میں بیٹھے گا. ٹھیک ہے، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ اغوا ہوا ہو شخص ہو یا گرفتار ہو، وہ اب چائے کی پیالی کے اوپر ایک اینکر کے ساتھ بیٹھے گا. یعنی کہ پریس کانفرنس کا انہوں نے کہا کہ فارمیٹ چینج کر دیا گیا ہے. اب وہ ایک اینکر کے ساتھ چائے کی پیالی کے اوپر بیٹھے گا، پروگرام کرے گا، اور جو اسکرپٹ اسے دیا گیا ہوگا انہوں نے کہا کہ، اور انہوں نے کہا کہ اس کے مطابق وہ بولے گا. اس کے بعد انہوں نے کہا ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ عثمان ڈار کے ساتھ پچھلے 2 ہفتوں میں کیا بیتی ہوگی. ڈیفینیٹلی 2 ہفتے کی جبری گمشدگی کے بعد منظر عام کے اوپر آئے ہیں، اور ان 2 ہفتوں میں ان کے ساتھ کیا کیا گیا، کیا حربے استعمال کیے گئے، وہ انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جانتے کہ کس کس حربے سے جو ہے وہ ان کو گزرنا پڑا ہوگا. پھر جا کر کے ان کو، آپ کو پتا ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی ہیں. یہ ناظرین کام عثمان ڈار صاحب کی کہانی ہے. یہ انہوں نے ان کی تمام گفتگو جو انہوں نے کی، اور اس میں کہہ لیں کہ عمران خان کے خلاف ایک اور گواہی آ چکی ہے عمران خان کے خلاف. اب آتے ہیں جو عمران خان کے جو آفر کروائی گئی اور کون اس سے فائدہ اٹھانا چاہتا تھا، یا کس کو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے متبادل کے طور پہ سامنے لانا چاہتی تھی. یہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ناظرین کرام، محمد علی درانی جو ہیں، آپ کو یاد ہے کہ وہ ان کی ملاقاتیں ہوئی صدر عارف علوی کے ساتھ، لیکن محمد علی درانی سے پہلے 2 ملاقاتیں ہوتی ہیں. ایک آرمی چیف کی ہوتی ہے صدر عارف علوی سے، اور اس کے بعد آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کی ملاقات ہوتی ہے صدر مملکت سے، اور اس کے بعد پھر محمد علی درانی کی ملاقات ہوتی ہیں. اچھا، اس ملاقاتوں کی کہانی کھل گئی ہے. کہانی کیا تھی؟ کہانی یہ ہے کہ جو اس میں چیزیں سامنے لائی ہوئی یہ تھی کہ متبادل کے طور پہ، عمران خان کے متبادل کے طور پہ صدر عارف علوی کو جو ہے وہ لاتے ہیں اور اس کو چیئرمین پی ٹی آئی بناتے ہیں. یہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی سوچ تھی. اچھا، اس کے بعد پھر عمران خان کو جیل میں جا کر کے، جو محمد علی درانی کی 2 ملاقاتیں ہوئی، انہوں نے جا کر کے جو ہے وہ عمران خان کو کہا کہ آپ کو یہ آفر دی جاتی ہے کہ آپ سیاست سے کنارہ کشی کر لیں، اور اس کے بعد جو چیئرمین پی ٹی آئی ہے اور اس کو جو ہے وہ آپ صدر عارف علوی کو اناؤنس کر دیں، اور جو ہے وہ اگر عارف علوی کو آپ یہ چیئرمین پی ٹی آئی بنا دیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے شاہ محمود قریشی اس حوالے سے اپنی پوری کوششیں کر رہے ہیں، اور ابھی بھی شاہ محمود قریشی اور اس کے بعد صدر عارف علوی 2 لوگ ہو گئے ہیں جو چیئرمین پی ٹی آئی کی ریس میں ہیں. اچھا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے وہ کنارہ کشی کر لیں، اور صدر عارف علوی کو جو ہے
وہ بنا دے چیئرمین پی ٹی آئی، تو آپ کی جو ہے وہ سختیاں ختم ہو سکتی ہیں، اور آپ کے جو کارکنان ہیں ان کو رہا کر دیا جائے گا، اور آپ کی جماعت کے اوپر جو اس وقت سختیاں چل رہی ہیں ان کو کم کر دیا جائے گا، اور آپ کی پارٹی کو الیکشن بھی جو ہے وہ لڑنے دیا جائے گا، آپ کی پارٹی کو الیکشن میں بھی حصہ لینے دیا جائے گا۔ یہ بہت بڑی آفر جو ہے وہ عمران خان صاحب کو کروائی گئی، اور اس کے متبادل صدر عارف علوی کو چنا گیا۔ اور آج بھی آپ کو یاد ہے کہ علیمہ خان نے بھی آ کے یہ کہا کہ عمران خان صاحب عارف علوی سے ناراض ہیں، کیونکہ عارف علوی نے اس چکر میں چیئرمین پی ٹی آئی کے بننے کے چکر میں عمران خان صاحب کے ساتھ ڈنڈی ماری، اور عمران خان صاحب کو وہ خاطر خواہ سپورٹ نہیں کر سکے۔ عمران خان کے کہنے کے اوپر انہوں نے الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس نہیں کی، وہ ایک ہومیوپیتھک سا انہوں نے ایک خط لکھا الیکشن کمیشن کو، جس کو خاطر خواہی نہیں لے کر کے آیا الیکشن کمیشن۔ تو یہ ناظرین کام وہ اندرونی کہانی ہے تمام ملاقاتوں کی جو عمران خان صاحب کو آفر کروائی گئی، اور اس آفر کو عمران خان صاحب نے ٹھکرا دیا، اس آفر کو عمران خان صاحب نے ٹھکرا دیا۔ تو یہ وہ بڑی خبر ہے ناظرین کام جو میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ بریک کی ہے۔ یقیناً آپ کے لیے یہ ویڈیو انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل کے آئیکن کو پریس کر لیجئے گا، اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔